बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमरीन नंबर 3 कहते हैं इक़राइल मिसालल आती सुम्मा हव्विलिल जुमलल आतियता मिस्लहु, कि आने वाले मिसाल को पढ़ें फिर आने वाले जुमलों को उसी तरह बनाएं। आने वाले जुमलों को उसी तरह बनाएं, मिसाल जिस तरह दी हुई है उसी तरह उन जुमलों को बनाना है। मिसाल क्या है, कौन पढ़ेंगे? मिसाल हाज़ा किताबुन, कैसे बनाएंगे उसको? हाज़ल किताबु लिमुहम्मदिन, वहाँ हाज़ा किताबुन या हाज़ल किताबु, अलिफ लाम आ गया और लिमुहम्मदिन का इजाफा हो गया। अब आगे जो मिसालें दी जा रही हैं उनको इसी तरह बनाना। कौन बनाए पहली मिसाल? हाज़ा तबीबुन, हाज़ा तबीबु मिनल हिंदी, क्या माने हुए? पहला जुमला हाज़ा तबीबुन, ये डॉक्टर है, तबीब है। हाज़ा तबीबु मिनल हिंदी, ये डॉक्टर हिंदुस्तान से है। दूसरा जुमला आप पढ़ें। हाज़िही सय्यारतुन, हाज़िही सय्यारतुन, क्या माने हुए? ये गाड़ी है। ये गाड़ी है। हाज़िही सय्यारतुल मुदीरी, देख के पढ़ें। हाज़ा सय्यारतुन, हाज़िही हाज़िही सय्यारतुल मुदीरी, सय्यारतुल मुदीरी क्यों बोल रहे हैं? लिल मुदीर, हाज़िही सय्यारतु लिल मुदीर। अभी हमने मिसाल में पढ़ा हाज़ल किताबु लि मुहम्मदिन, हाज़ल किताबु लि मुहम्मदिन, तो हाज़िही सय्यारतु लिल मुदीरी, ये गाड़ी मुदीर की है। तीसरा जुमला ज़ालिका वलदुन, पढ़े। ज़ालिका वलदुन, ज़ालिका वलदुन, क्या माने हैं? वो लड़का है। वो लड़का है। ज़ालिका वलदुन इब्नुल मुदर्रिस, मिसालों में क्या अभी हम देख रहे हैं, हमने गौर किया कि हाज़ा किताबुन, और जब यहाँ पर बना रहे तो हाज़ल किताबु, उस पर अलिफ लाम लाज़िम कर दे रहे। तो यहाँ पर भी हाज़त तबीबु, हाज़ा तबीबुन से हाज़त तबीबु, हाज़ी सय्यारतुन से हाज़ी सय्यारतु, इसी तरह ज़ालिका वलदुन से क्या बनाएंगे? ज़ालिकल वलदु, ज़ालिकल वलदु, ज़ालिकल वलदु इब्नुल मुदर्रिस, ज़ालिकल वलदु इब्नुल मुदर्रिसी, क्या माना हुए? वो लड़का मुदर्रिस टीचर का। हाँ, वो लड़का मुदर्रिस का बेटा है। चलें चौथा जुमला। तिलका साअतु, हाँ, वो घड़ी है। गौर से देख कर पढ़ें। तिलका साअतु, तिलका साअतु, साअतुन, तिलका साअतुन, वो घड़ी है। हाँ, तिलका साअतु मिन सुवैसरा, तिलका साअतु मिन सुवैसरा, क्या माना हुई? वो घड़ी स्विट्जरलैंड, स्विट्जरलैंड से है। पांचवा जुमला, चले आप पढ़ें। हाज़ा बैतुन, हाज़ा बैतुन, हाज़ा बैतुन, हाज़ल बैतु, हाज़ल बैतु लिल मुहंदिस, क्या माना हुई? ये घर किसका? ये घर इंजीनियर का। हाँ, हाज़ा बैतुन, ये घर है। हाज़ल बैतु लिल मुहंदिसी, ये घर इंजीनियर का है। चले छठा जुमला आप पढ़। हाज़ा कलमुन, हाज़ल कलमु लि अब्बासिन, लि अब्बासिन, ये कलम अब्बास का है। सातवां जुमला पढ़े। ज़ालिका रजुलुन, ذلك الرجل موظف
ذالک الرجل مؤذن، ذالک الرجل مؤذن کیا معنی ہوئے؟ ذالک الرجل وہ آدمی ہے، ذالک الرجل مؤذن وہ آدمی مؤذن ہے۔ 8واں جملہ هذه بيضة، هذه البيضة كبيرة، هذه البيضة كبيرة کیا معنی ہوئے؟ هذه بيضة یہ انڈا ہے، هذه البيضة كبيرة یہ انڈا بڑا ہے۔ 9واں جملہ کون پڑھیں گے آپ میں سے؟ آپ پڑھیں گے؟ هذا منديل، هذا منديل آگے پڑھیں بنا کے اس کو ہاں هذا المنديل وسخ، هذا منديل یہ رومال ہے، هذا المنديل وسخ یہ رومال گندا ہے۔ 10واں جملہ آپ پڑھیں گے؟ هذه حقيبة، ماشاء اللہ۔ هذه للمدرس کیا معنی ہوئے؟ هذه الحقيبة للمدرس، هذه حقيبة کیا معنی ہے؟ یہ بیگ ہے، هذه الحقيبة للمدرس یہ بیگ مدرس کا ہے، بیگ مدرس کا ہے۔ تو یہاں پر جو سکھایا جا رہا ہے کہ پہلے جو ہے هذا طبیب صرف اس میں اشارہ اور مشار الیہ، صرف اس میں اشارہ اور مشار الیہ، تو یہ ایک جملہ بن جا رہا پورا، لیکن دوسرے میں اس میں اشارہ اور مشار الیہ دونوں کو ایک بنا دیا گیا، اور پھر جملہ پورا کرنے کے لیے ہم نے کہا هذا طبیب یہ ڈاکٹر ہے، بات ختم ہو گئی۔ جب ہم نے کہا هذا طبیب یہ ڈاکٹر، بات ختم نہیں، هذا طبیب یہ ڈاکٹر من الہند ہندوستان سے، تب بات ہو رہی ہے۔ الف لام لگنے سے معنی پورا بدل جا رہا ہے، الف لام لگنے سے معنی بدل جا رہا ہے۔ تو اس میں ایک تو هذا هذه ذالکا کا استعمال بھی سکھایا جا رہا ہے، اور یہ جملے بھی بنانے سکھائے جا رہے ہیں۔ چوتھی تمرین ہے اقرأ المثال الآتی ثم کون اسئلة واجوبة مثلہ، کہہ رہے آنے والے مثال کو پڑھیے پھر اسی طرح سوال اور جواب بنائیے، سوال ہے جواب ہے اسی طرح آپ کو بنانا ہے۔ مثال کیا ہے پڑھیں؟ مثال ہے لمن ھذا الکتاب، یہ کیا ہے مثال، کیا معنی ہوئے؟ یہ کتاب کس کی ہے، یعنی سوال ہے، یہ کتاب کس کی ہے، سوال ہے۔ جواب کیا ہے؟ ھذا الکتاب لمحمد، کیا معنی ہوئی؟ یہ کتاب محمد کی، یہ کتاب محمد کی ہے۔ اب دیکھیے محمد بریکٹ میں ہے، اس کو لے کر بنایا گیا، ایسے ہی کتاب کی تصویر ہے، نیچے چیزوں کی تصویر دی ہوئی ہے، ان کا سوال بنانا ہے، اور بریکٹ میں جو لفظ دیا ہوا ہے اس کے ساتھ جواب بنانا ہے۔ لہذا بنائیں پہلا لمن ھذا القلم، کیا مانے؟ یہ قلم کس کا ہے، ٹھیک ہے، جواب بنائیں۔ ھذا القلم لعباس، ھذا القلم لعباس، یہ قلم عباس کا ہے۔ دوسرا جملہ آپ بنائیں۔ لمن ھذا المفتاح، لمن هذا المفتاح، لمن ھذا المفتاح، هذا المفتاح لعلی، لے لعلی، لعلی، لام حرف جر ہے جیسا کہ ہم پڑھ چکے ہیں، جب داخل ہوتا ہے تو کیا کرتا ہے، زیر دیتا ہے۔ تو لمن ھذا القلم، لمن ھذا المفتاح کیا معنی ہے؟ یہ چابی کس کی ہے؟ ھذا المفتاح لعلی، یہ چابی علی کی ہے۔ تیسرا جملہ لمن هذا
السيار लिमन هذا السيار लिमन هذا السيار हाजिहिस हाजा हाजिही का इस्तेमाल जो करना हमें तो मुजक्कर मुअन्नस देख कर करना। لمن هذه السيارة लिमन हाजिही सय्यारतु, क्या माने हुए? ये गाड़ी किसकी है? ये गाड़ी किसकी है? هذه السيارة المدير للمدير लिल मुदीर, लाम हरफ जर दाखिल करेंगे। हाजिही सय्यारतु लिल मुदीरी, ये गाड़ी मुदीर की है। चौथा जुमला लिमन हाजल बकरतु लिमन हाजिहिल बकरतु हाजिहिल बकरा, क्योंकि बकरा मुअन्नस है, ता नजर आ रही है। लिमन हाजिहिल बकरतु, ये गाय किसकी है? हाजिहिल बकरतु लिल फल्लाही बकरतु बकरतु हाजिहिल बकरतु लिल फल्लाही, ये गाय किसान की है। चलें पांचवा जुमला لمن लिमन هذه الحقيبة लिमन हाजिहिल हकीबतु, هذه الحقيبة हाँ क्या कह रहे हैं? हाजिहिल الحقيبة हकीबतु लिल मुदर्रिसी, हाजिहिल हकीबतु लिल मुदर्रिसी, क्या माने है? ये बैग किसका है? ये बैग किसका है? ये बैग इधर है। ये बैग मुदर्रिस का है। छठा जुमला आप पढ़ दें। हाजा कुर्सीयुन, सवाल बनाना है। लिमन लिमन हाजल कुर्सीयू, लिमन हाजल कुर्सीयू, ये कुर्सी किसकी है? हाजल कुर्सीयू लिअम्मारिन, लिअम्मारिन, जो नाम होते हैं जैसे अब्बास, अली, अम्मार, आम तौर पर उन पर जो है अलिफ लाम नहीं आता है। आम तौर पर बाज पर आता भी, अब्बास पे कभी कभी आएगा, आता भी है, लेकिन अगर नाम के तौर पे इस्तेमाल जब होते हैं तो अम्मार, अली वगैरह पर अलिफ लाम नहीं आते हैं। तो ले अम्मारिन कहेंगे। लिल अम्मार अगर हम कह रहे हैं तो यानी अलिफ लाम दाखिल कर रहे हैं। तो हाजल कुर्सी ले अम्मारिन, ये कुर्सी अम्मार की है। आप पढ़ें उसके बाद सातवां जुमला दीक अद्दीक, अद्दीक मुर्ग, दीक मुर्गी है तो अद्दजाजा, लिमन हाजिहिद दजाजतु, लिमन हाजिहिद दजाजतु, ये मुर्गी किसकी है? हाजिहिद दजाजतु लिबिन्तिल फल्लाही, लिबिन्तिल फल्लाही, क्या माना हुए? ये किसान की है। ये मुर्गी लिबिन्तिल फल्लाही, बेटी हाँ किसान की बेटी की है, किसान की बेटी की है। बिन्त माने बेटी, किसान की बेटी। आठवां जुमला आप पढ़ें। जी बोलिए। ये जो पहला जो इसलिए उसमें कहा सब कुछ जाली का आया है, हाजी आया है, लेकिन इसकी खुदी के लिए कुछ का आया है। हाँ ये मतलब वो देखिए, हाजा और जालिका ये दोनों मुजक्कर के लिए, जब किसी मुजक्कर चीज की तरफ इशारा करना होता है तो कहते हैं, जैसे हाजा रजुलु, जालिका रजुलु। और मुअन्नस के लिए तिलका और हाजिही, हाजिही माने ये और तिलका माने वो, दूर के लिए तिलका, तिलका साअतु, ये तिलका साअतु वो घड़ी है, तिलका साअतु वो घड़ी है। यहाँ पे भी तिलके से आएगा इस टाइम में। किसमें? ये हाजा मतलब वो हम यहाँ पर असल में हाजा और हाजी ही इस्तेमाल कर रहे हैं बर वक्त। तो अगर मुअन्नस है लिमन हाजिही, क्योंकि अस्सा मुअन्नस है तो उसके लिए मुअन्नस लाएंगे। हाजिही साअतु, लिमन हाजिही साअतु। चलिए इतना बना दिया, आगे वाला हाजिही साअतु लिब्निल मुदीर, लिब्निल मुदीर। लाम हर्फ जर भी हमें दाखिल करना जो मिल्कियत का माना देता है,
ये फला की है ये चीज। वहादी साअत लिब्निल मुदीर, ये घड़ी मुदीर के बेटे की है। इब्नुल मुदीर मुदीर के बेटे की है। 9वां जुमला आप पढ़े। लिमन हाजल बैतु, अल बैत चूंकि मुज़क्कर है इसलिए हाजा लेकर आए, अस्साम मुअन्नस इसलिए हाज़ी लेकर आए। लिमन हाजल बैतु, ये घर किसका है? लित्तबीबी, लित्तबीबी, हाजल बैतु लित्तबीबी, ये घर डॉक्टर का है। 10वां जुमला। माशाअल्लाह। लिमन हाज़िहिल मिलअक़तु, हाज़िहिल मिलअक़तु लित्तालिबी। लिमन हाज़िहिल मिलअक़तु, ये चमचा किसका है? हाज़िहिल मिलअक़तु लित्तालिबी, ये चमचा तालिब का है। आगे कहते हैं 5वीं तमरीन में, तअम्मल अल अमसिलतल आतिया, आने वाले मिसालों पर गौर करें। आपको गौर करना है। अल बैतु फिल बैती, अल बैतु था, जब तक कुछ नहीं था तब तक हमने अलिफ लाम दाखिल है तो अल बैतु पढ़ रहे हैं। अगर अलिफ लाम नहीं रहेगा तो क्या पढ़ेंगे? बैतुन, बैतुन। फिर उस पर फी दाखिल हुआ तो फिल बैती, अल बैतु से फिल बैती हो गया, मतलब फी जो है ये जर देता है, फी जर देता है। मिनल बैती, मिन दाखिल हुआ तो भी जर आ गया, मिनल बैती। इलल बैती, इला दाखिल हुआ तो भी जर आ गया। इनको हुरूफे जार्रा कहते हैं, हुरूफे जार्रा, जर देने वाले हुरूफ। फी माने, फी माने फिल बैती माने घर में, फी माने में, फिल बैती घर में। मिनल बैती, मिन माने से, मिनल बैती घर से। इलल बैती, इलल बैती तक, घर तक, इलल बैती घर तक। ये तो हुआ कि जब फी मिन दाखिल हो रहा है ऐसे लफ्ज पर जहां पर बदल जाता है। अल बैतु पढ़ सकते हैं हम, अल बैती भी पढ़ सकते हैं जब मिन दाखिल हो रहा, फी दाखिल हो रहा। बाद ऐसे अल्फाज होते हैं जिनकी हालत नहीं बदलती, अपनी हालत पे रहते हैं, यानी दिखने में हमेशा एक जैसे रहेंगे, लेकिन एराबी हालत बदलेगी। जैसे हम उसको हालत कहते हैं हालत रफा में, जब पेश आता है तो कहते हैं हालत रफा में, जेर आता है तो कहते हैं हालत जर में, जबर आता है तो कहते हैं हालत नसब में, इस तरह कहते हैं। तो अब जैसे अल मुस्तशफा, क्या माने अल मुस्तशफा के? हॉस्पिटल, अल मुस्तशफा हॉस्पिटल, दवाखाना। तो अल मुस्तशफा हमने अल बैत फिल बैत पढ़ा था, जब हम पढ़ रहे हैं अल मुस्तशफा फिल मुस्तशफा तब भी हम अल मुस्तशफा ही पढ़ रहे हैं, फी दाखिल के तब भी हम अल मुस्तशफा ही पढ़ रहे हैं। मिनल मुस्तशफा इलल मुस्तशफा, यानी उसी तरह पढ़ रहे हैं जिस तरह हम पहले पढ़ रहे थे। तो फी मिन इला, ये अपना अमल तो कर रहे हैं लेकिन वो अमल नजर नहीं आ रहा, वो अमल नजर नहीं आ रहा है। इसको इसमें मकसूर कहते हैं, इसमें मकसूर कहते हैं। इन पर अमल दिखता नहीं है लेकिन वो हालत जर में होते हैं। जब हम एराब बतलाएंगे कि अल मुस्तशफा किस हालत में, कौन सी हरकत है उसके ऊपर, तो कहेंगे इस पर जर है, जेर है, जर है, जेर है, हमें दिख नहीं रहा लेकिन जेर है। ठीक है। इसी तरह अमरीका है, फी अमरीका, मिन अमरीका, इला अमरीका, यह हालत जर में है, इला अमरीका, मिन अमरीका, फी अमरीका, लेकिन वो जर दिख नहीं रहा। अल्मानिया, फी अल्मानिया, मिन अल्मानिया, इला अल्मानिया, ये भी हालत जर में लेकिन दिख नहीं रही। तो इस तरीके के कई कलिमात होते हैं जिनकी हालत बदलती नहीं है, लेकिन मतलब दिखने में हालत नहीं बदलेगी लेकिन असल में उनकी हालत बदली रही। एराबी हालत, जिसे हम अरबी में कहते हैं, हालत एराबी जो है वो बदलती रहती है। आगे कहते हैं इक़रा वक्तुब। अभी जो मिसालें दिए हैं उन्हीं मिसालों को यहाँ पर इस्तेमाल किया उन्होंने जुमलों में, उनको देखना और समझना है। कहते हैं पढ़ और लिख। कौन पढ़ेगा? पढ़े पहला जुमला, हाज़त तबीबु मिन इनकल तरह। अब मिन आया तो मिन जैसे मिनल बैती था तो यहाँ पर भी वैसा होना चाहिए, लेकिन चूंकि ये लफ्ज ऐसा कि इस पर जर जाहिर नहीं होगा,
زیر نظر نہیں آئے گا اس لیے اس کو ویسے ہی پڑھیں گے، لیکن ہم کہیں گے حالت جر میں ہے، حالت جر میں، کل ترہ حالت جر میں. کیا مانے اعظم طبیبو؟ کیا وہ یہ ڈاکٹر انگلینڈ سے. دوسرا جملہ آپ پڑھیں. ذهب حامد ہاں ذهب حامد الى فرنسا. ذهب حامد الى فرنسا. الى داخل ہوا تو وہی من البیت کی طرح الى البیت کی طرح زیر آنا چاہیے، لیکن نظر نہیں آ رہا، لیکن ہے حالت جر میں. زیر تو نظر نہیں آ رہا لیکن حالت جر میں. ذهب حامد الى فرنسا. کیا مانے؟ حامد فرانس سے. حامد فرانس گئے، فرانس گئے. تیسرا جملہ آپ پڑھیں. محمود مریض. والآن فی المستشفى. کیا مانے ہوئے محمود مریض؟ محمود بیمار ہے. پھر کہہ رہے ہیں والآن فی المستشفى. کیا مانے؟ وہ الآن مانے اس وقت، والآن فی المستشفى وہ اس وقت اسپتال میں ہے، ہاسپٹل میں ہے. تو یہاں پر بھی فی المستشفى میں وہی حالت جر میں ہے، گرچہ زیر نظر نہیں آ رہا. چوتھا جملہ ذهب عبد الله من المانيا الى انگلترا. کیا مانے ہیں؟ عبداللہ المانیہ سے انگلترا کے لیے نکلے. المانیہ سے انگلینڈ گئے. ذهب عبداللہ من المانیہ. من داخل ہے تو اس اعتبار سے من البیت کی طرح زیر ہونا چاہیے، لیکن حالت جر میں ہے لیکن نظر نہیں. اسی طرح انگلترا پہ الہ داخل ہے تو زیر ہونا چاہیے لیکن نظر نہیں، تو لیکن حالت جر میں ہے. پانچواں جملہ هذا الكتاب لعيسى وذلك الكتاب لموسیٰ. هذا الكتاب لعیسیٰ. ہم نے الہ پڑھا، فی پڑھا، من پڑھا. یہ لام بھی انہی میں سے، حروف جارہ میں سے. لعیسیٰ اسلام کی وجہ سے، للولدی ہم نے پڑھا، لمحمد جر آتا ہے، زیر آتے ہیں، حالت جر میں ہوتا ہے. تو عیسیٰ اور موسیٰ یہ بھی ایسے ہی الفاظ ہیں جن پر زیر نظر نہیں آئے گا لیکن حالت جر میں ہوں گے، حالت جر میں ہوں گے. هذا الكتاب لعیسیٰ. کیا مانے ہیں؟ یہ کتاب عیسیٰ کی ہے اور وہ کتاب موسیٰ کی ہے. چھٹا جملہ هذا المهندس من امریکہ. کیا مانے؟ یہ انجینئر امریکہ سے ہے. تو یہاں پر من امریکہ حالت جر میں ہے، گرچہ زیر نظر نہیں آ رہا. چھٹی تمرین کریں. اقرا پڑھو. السبورۃ امام الطالب وہی خلف المدرس. پڑھیں. السبورۃ امام الطالب وہی خلف المدرس. السبورۃ امام الطالب وہی خلف المدرس. السبورۃ امام الطالب وہی خلف المدرس. آپ دیکھ رہے ہیں کہ پہلے جملے میں دو لفظوں کے نیچے خط لائن لگی ہوئی ہے، امامہ اور خلفہ. ان چند جملوں میں امام اور خلف، امام کے معنی سامنے آگے، خلف کے معنی پیچھے. تو السبورۃ امام الطالب کیا معنی ہوئے؟ بلیک بورڈ طالب علم کے سامنے ہے. وہی خلف المدرسی اور وہ وہی اور وہ کیا ہوا؟ بلیک بورڈ. کیسے معلوم ہوا بلیک بورڈ؟ پہلے آیا اسی کے بارے میں. پہلے تو طالب بھی آیا ہوا، اسی کے بارے میں بات ہوگی. کیسے معلوم ہوا؟ اور کوئی راستہ جاننے کا؟ مطلب کیسے معلوم ہوا کہ وہیہ سے مراد بلیک بورڈ ہے؟ وہیہ میں ایک ہی جملہ کمپلیٹ. مراد بلیک بورڈ ہے، کیسے معلوم ہوا؟
آپ کو سباق سے تو معلوم ہو رہا ہے کہ بلیک بورڈ کے تعلق سے گفتگو ہو رہی ہے، لیکن لفظی طور پہ ہم کہیں ہیا بلیک بورڈ ہی کے لیے استعمال ہوا، کیسے پتا چلے گا؟ بلیک بورڈ مؤنث ہے، ہاں، اور مؤنث ہے، اور اگر مذکر ہوا تو ہوا ہے، ہوا ہوتا ہے، یا مؤنث کے لیے استعمال ہوتا ہے، اور سبورہ مؤنث ہے، مؤنث ہے، تو اسی کی طرف لوٹیں گے۔ اگر مذکر کی طرف لوٹنا ہوتا تو ہوا استعمال ہوتا ہے۔ تو السبورۃ امام الطالب، بلیک بورڈ طالب کے سامنے ہے، وہی خلف المدرس، اور وہ یعنی بلیک بورڈ مدرس استاذ کے پیچھے ہے۔ تو ان دو لفظوں امام اور خلف، ان دونوں کا استعمال ان چند جملوں میں سکھلا رہے ہیں۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ان دونوں کا استعمال ہوا تو دونوں مفتوح پڑے گئے، یعنی دونوں پر زبر پڑا جا رہا ہے، امام الطالبی خلف المدرسی، امام الطالبی خلف المدرسی، ان کو ظرف کہا جاتا ہے۔ یہ جو دونوں لفظ ہیں ان کو اس میں ظرف کہا جاتا ہے، اور ان کو مفتوح پڑھتے ہیں عام طور پر۔ لہذا اب آگے مثال ہے، اینا سیارۃ المدرسی، پڑھیں اینا سیارۃ المدرسی، این سیارۃ المدرس، جواب دیا جا رہا ہے، کیا جواب ہے؟ یا امام المدرستی، یا امام المدرستی، پڑھیں ہیا امام المدرستی، ہیا امام المدرستی، کیا معنی ہوئی اینا سیارۃ المدرسی؟ مدرس کی گاڑی کہاں ہے؟ مدرسے کے سامنے ہیا امام المدرستی، کیا معنی؟ ہیا وہ امام المدرستی، مدرسے کے سامنے۔ امامہ کا استعمال ہوا سامنے کے معنی میں، اور امامہ مفتوح استعمال ہو رہا ہے، مفتوح یعنی اس پر زبر ہے۔ دوسرا جملہ این بیت الامامی، این بیت الامامی، کیا معنی؟ امام کا گھر کہاں ہے؟ امام کا گھر کہاں ہے؟ تو کیا جواب لکھ رہے ہیں؟ بیت الامامی خلف المسجدی، بیت الامامی خلف المسجدی، پڑھیں بیت الامامی خلف المسجدی، بیت الامامی خلف المسجد، بیت الامامی خلف المسجدی، بیت الامامی خلف المسجد، بیت الامامی خلف المسجدی، بیت الامامی خلف المسجد، کیا معنی ہوں گے؟ امام کا گھر مسجد کے پیچھے ہے۔ یہاں پر بھی خلفہ کا استعمال ہوا، اور کیا ہے؟ مفتوح استعمال ہو رہا ہے۔ چوتھا جملہ ہے این جلس حامد، این جلس حامد، کیا معنی؟ حامد کہاں بیٹھے؟ حامد کہاں بیٹھے، بیٹھا ہے، کیا معنی ہوئی؟ کیا جواب ہے؟ جلس خلف محمود، جلس خلف محمود، محمود کے پیچھے بیٹھا۔ پانچواں جملہ ہے یہاں پر خلف محمود، پانچواں جملہ ہے ذهب عمار الى المسجد وجلس امام المحراب، ذهب عمار الى المسجد، ذهب عمار الى المسجد وجلس امام المحراب، ذهب عمار الى المسجد ذهب عمار الى المسجد وجلس امام المحراب، وجلس امام المحراب، ذهب عمار الى المسجد ذهب عمار الى المسجد وجلس امام المحراب، وجلس امام المحراب، کیا معنی ہوئے؟ عمار مسجد میں داخل ہوا، عمار مسجد گیا، ہاں، اور محراب کے سامنے بیٹھے۔ محراب کے سامنے بیٹھا۔ یہاں پر ایک چیز اور سیکھنے کی ضرورت ہے کہ خلفہ اور امامہ یہ دونوں مفتوح استعمال ہو رہے ہیں، ان کے بعد جو لفظ آ رہا ہے وہ کیا استعمال ہوگا؟ کیا استعمال ہوگا؟ مجرور۔ سارے الفاظ امامہ اور خلفہ کے بعد جو آ رہے ہیں وہ کیا ہے؟ مجرور، یعنی جر آیا ہوا ہے، زیر آ رہا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ وہ مضاف الیہ بن رہے ہیں، مضاف الیہ بن رہے ہیں۔ یہ خلفہ اور امامہ یہ ظرف کہلاتے ہیں۔ ظرف کے معنی ہوتا ہے وقت یا جگہ، وقت یا جگہ، تو ظرف مکان اور ظرف زمان دو قسمیں بنتی ہیں۔ تو یہ امامہ اور خلفہ کیا ہوتے ہیں؟ مکان، جگہ۔
پیچھے بیٹھا پیچھے جگہ، سامنے سامنے. تو اس طور پر ان کا استعمال کرنا ہے، مفتوح استعمال کرنا ہے. اضافت کے ساتھ یعنی ان کے بعد جو لفظ آئے گا وہ کیا ہوگا؟ مجرور استعمال ہوگا. ان باتوں کا خیال رکھ کے استعمال کرنا ہے. آگے ان دونوں کلمات کا استعمال آئے گا، اس لیے یہاں پر استعمال سکھلایا گیا ہے. آج کے درس میں اسی پر اکتفا کرتے ہیں. اللہ رب العالمین سے دعا ہو کہ ہم تمام لوگوں کو سیکھنے اور سکھانے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. تقبل یا رب العالمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک.